بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة القيامة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة الأعلى: بل توسرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وقال عز وجل كما ورد في سورة الكهف: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. صدق الله العظيم. وعن أبي العباس سهل بن سعد السعدي رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، دلني على عمل اذا عملته احبني الله واحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما في ايدي الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره باسناد حسن. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الہمنا رشدنا وعیزنا من شرور انفسنا، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمین یا رب العالمین. ہمارا جو دین ہے اسلام، اس کی اگر تعلیمات میں سے جو اس کا عملی پہلو ہے، اس کا لب لباب اگر ایک جملے میں بیان کیا جائے تو وہ یہ ہے کہ انسان طالب دنیا میں رہے، طالب آخرہ یا طالب عقبہ بن جائے. یہ گویا کہ لٹمس ٹیسٹ ہے. کسی شخص کے بارے میں آپ کو اندازہ کرنا ہو تو دیکھ لیجئے اس کی طلب دنیا کا کیا حال ہے اور طلب عقبہ کا کیا حال ہے. تو میں نے آپ کو جو آیات سنائی ہیں، بے شمار مقامات پر یہ بات آئی ہے، بے شمار مقامات پر. صرف یہ کہ مشتر نمونہ از خروارے، اس کے طور پر یہ تین مقامات سورہ قیامہ میں اللہ تعالیٰ ایک شکوے کے انداز میں نوع انسانی سے کہہ رہے ہیں: کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ. نہیں، تمہارا اصل مرض یہ ہے کہ تم دنیا عاجلہ کو پسند کرتے ہو، اس سے محبت کرتے ہو. کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخر، آخرت کو چھوڑ دیتے ہیں. یہ ہے تمہارا اصل مرض، یہ ہے تمہاری اصل بیماری. یہی بات سورۃ الاعلیٰ میں فرمائی گئی: بل توسرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا. اصل مرض تمہارا یہ ہے کہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، ترجیح، حالانکہ آخرت بہت بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والی ہے. دنیا فانی ہے، چند روزہ ہے. اول تو پوری دنیا ہی ظاہر بات ہے فانی ہے، فنا ہو جانا ہے، اس نے ختم ہو جانا ہے، پوری کائنات نے ختم ہو جانا ہے. پھر اس میں ہماری کیا حیثیت ہے؟ یہ کتنی ہماری زندگی ہے؟ اللہ کا ایک دن تو ہزار برس کا ہے، آپ اپنی گنتی کرنے کیا اس کی حیثیت ہے؟ لیکن یہ ترجیح دیتے ہو تم اسے. اس لفظ کو میں نے دوبارہ اس لیے پڑھا تھا کہ یہ بات واضح ہے کہ ہمارا دین یہ نہیں کہتا کہ دنیا کو چھوڑ دو، نہیں، ترک دنیا نہیں، وہ تو رہبانیت ہے، وہ اسلام میں نہیں، لیکن ترجیح دو آخرت کو. اور تمہاری کیفیت وہ ہو جانی چاہیے کہ بازار سے گزرا ہوں، خریدار نہیں دنیا میں. میں ابھی آپ کو اور حدیثیں اس کو سناؤں گا. اسی طرح جو بات ہے بڑے ہی کانٹے کے انداز میں کہی گئی ہے سورہ کہف کے آغاز میں، جس کے بارے میں حضور نے فرمایا ہے
کہ دجالی فتنے سے بچنا چاہو تو سورہ کہف کی پہلی 10 آیات کی تلاوت کرو، اور بعض میں آتا ہے آخری آیات کی تلاوت کرو، بعض میں آتا ہے پوری سورہ کہف کی تلاوت کرو. اس پر تو میرے مفصل درس موجود ہیں، سورہ کہف اور فتنہ دجال کے مابین کیا ربط اور تعلق ہے. لیکن یہ جو پہلے حصے میں آیت آئی ہے، انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لھا لنبلوہم ایہم احسن عملا، یہ جو کچھ زمین پر ہے ہم نے اسے زمین کا بناؤ سنہار بنا دیا ہے، زمین کی زیبائش آرائش، تاکہ ہم آزمائیں کہ کون ہے ان میں سے بہتر اعمال کرنے والے. یہ امتحان ہے. اس دنیا کی زیبائشیں آرائشیں، آیا آپ ان کے طالب بن گئے، انہی کے عشق کے اندر مبتلا ہو گئے، ساری دوڑ دھوپ اسی کے لیے کر رہے ہیں، دن رات کی محنت و مشقت اسی کے لیے ہے، یا یہ ہے کہ آپ در حقیقت آخرت کے طالب ہیں اور دنیا کو بہت صرف بقدر ضرورت استعمال کرتے ہیں. یہ دنیا جو ہے یہ در حقیقت ہمارے لیے سامان ہے، متاع الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کا ساز و سامان ہے. یوں سمجھیے، اسے بہت پیارے انداز میں شعر میں کہا گیا ہے کہ رخ روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ یہ کہتے ہیں، ادھر جاتا ہے دیکھیں یا ادھر پروانہ آتا ہے. ایک تو ہمارے محبوب کا چہرہ ہے دمکتا ہوا روشن، ایک دنیا ہے یہ بھی روشن چمکتی ہے، اگرچہ یہ تو در حقیقت معلوم ہوتا ہے کہ صرف برم ملمے والی جو ہے چمک دمک ہے، یہ حقیقی تو نہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ پروانہ ادھر جا رہا ہے یا ادھر آ رہا ہے. یہ ہے، اس لیے اللہ نے دنیا کو زیبائش اور آرائش دے دی، اور یہ آج کی دنیا میں اپنی انتہا کو پہنچ گیا معاملہ. دنیا اتنی حسین کبھی نہیں تھی جتنی آج ہے. جا کے دیکھیے دبئی میں دنیا کا حسن، جا کے دیکھیے یورپ میں، امریکہ میں، جا کے دیکھیے ابو ظہبی میں، جا کے دیکھیے سعودی عرب میں، دنیا کی آرائش اور زیبائش آپ کو اپنی انتہا پر نظر آئے گی، اور ظاہر بات ہے آدمی کھینچتا ہے پھر اس کی طرف. تو اس لیے فرمایا بس یہی امتحان ہے کہ آیا اس پوری زیبائش اور آرائش کے دلہن کی طرح جو ہے اس کو سجا کر بنا کر سنگھار کر کے تمہارے سامنے رکھ دیا گیا ہے، آیا اب ساری تمہاری توجہ اور محبت اسی پر مرکوز ہو جاتی ہے یا اللہ پر؟ اب اس کے ضمن میں ایک حدیث، یہ حضرت ابو العباس سعد ابن سعد الساعدی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے. وہ فرماتے ہیں، جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، فقال، اور اس نے کہا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، دلنی علی عمل، میری رہنمائی فرمائیے کسی ایسے عمل کی طرف، مجھے بتا دیجئے وہ عمل، اذا عملتہ، کہ جب میں اس پر عمل کر لوں، وہ عمل پورا کر لوں، احبنی اللہ، تو اللہ مجھ سے محبت کرنے لگے، وہ احبنی الناس، اور لوگ بھی مجھ سے محبت کرنے لگے، میں اللہ کا محبوب بھی بن جاؤں اور لوگوں کا محبوب بھی بن جاؤں. اب سوال تو آپ نے غور کر لیا، تمنا تو اچھی ہے، بہت عمدہ ہے، اس کے لیے پوچھ رہے ہیں کہ وہ عمل کون سا ہے. اگر صرف دنیا کے لیے ہوتا تو بات غلط ہو جاتی ہے. صحابی نے مقدم اللہ پر رکھا ہے کہ اللہ کا بھی محبوب بن جاؤں اور دنیا کا بھی محبوب بن جاؤں، دنیا بھی مجھ سے محبت کرے، لوگ بھی مجھ سے محبت کرے. اب جواب کیا ہے؟ فقال، ازہد فی الدنیا، دنیا میں زہد اختیار کرو، یحبک اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا. یعنی دنیا کی آسائشوں، آرائشوں، عیاشیوں، لذتوں، ان سے بچو کم سے کم. زہد کے ساتھ ہمارے ہاں جو لفظ آتا ہے، زہد و قناعت، قناعت، کم سے کم ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں، بس اس سے زیادہ کی حوث نہ ہو، اس سے زیادہ والوں کو دیکھ کر کوئی رشک نہ آئے کہ ان کے اوپر تو اللہ کی بڑی رحمت نہیں ہے، یہ نہ ہو. اللہ نے جو کچھ مجھے دیا ہے اور جس پر ہاتھ پر مجھے رکھا ہے اس پر شکر ہو، بس ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے کہ اگر زیادہ دے دیتا تو میرے اندر اخلاقی طور پر زوال آ جاتا، میں عیاشیوں، بدماشیوں میں مبتلا ہو جاتا، تو میرے لیے
تو یہ کم جو ہے یہی در حقیقت بہت غنیمت ہے، اسی میں عافیت ہے۔ تو دنیا میں زہد اختیار کرو گے اگر تو اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا۔ اب اس کے ضمن میں دو اور حدیثیں آپ کو سناتا ہوں، بہت ہی عمدہ، یعنی یوں سمجھیے جواب الکلم، جس کی میں نے تعریف کئی مرتبہ کی ہے کہ ایسی حدیثیں کہ جن میں کم الفاظ کے اندر بہت بڑا مفہوم آ جاتا ہے۔ حضور فرماتے ہیں، ایک صحابی جو اس کے راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ حضور نے مجھے میرے کندھے سے پکڑا اور فرمایا کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، دیکھو دنیا میں ایسے رہو گویا تم اجنبی ہو یا راستہ چلنے والے مسافر ہو۔ دنیا کے اندر دنیا کے معیارات کے اعتبار سے نامور ہو جانا، مشہور ہو جانا، صاحب اقتدار ہو جانا، صاحب ثروت ہو جانا، یہ نہ ہو، دنیا میں رہو جیسے کہ اجنبی ہو، گویا کہ یہ تمہارا وطن نہیں ہے، تمہارا وطن تو آخرت ہے، تمہارا گھر تو آخرت ہے، یہ تو عارضی ٹھکانہ ہے، عارضی طور پر تمہیں یہاں امتحان کے لیے بھیجا گیا۔ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے یہ موت اور زندگی کا سلسلہ اسی لیے بنایا ہے تاکہ تمہیں آزمائے کہ کون ہے تم میں سے بہترین عمل کرنے والے، یہ آزمائش ہے۔ کبھی اللہ دے کر آزماتا ہے کہ صبر کرتا ہے کہ نہیں، اور شکر کرتا ہے یا نہیں، اور کبھی چھین کر آزماتا ہے کہ صبر کرتا ہے یا نہیں۔ تو یہ صابر و شاکر، یہ آپ ہمارے ہاں الفاظ اردو میں بھی یہ دونوں جڑ کر آتے ہیں، صابر و شاکر، صابر و شاکر۔ اگر کوئی تکلیف آ گئی ہے، کوئی نقصان ہو گیا ہے، کوئی بیماری آ گئی تو صبر، حرف شکایت زبان پر نہ آئے، اللہ کی طرف سے ہے۔ ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرہ ان ذلک علی اللہ یسیر، لیکن لا تاسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور۔ تو صبر ہو، اور اگر دیا ہے کچھ تو شکر ہو، اور شکر میں کیا چیزیں شامل ہیں یہ میں نے بارہا عرض کیا ہے امام راغب کے حوالے سے کہ شکر بالقلب، شکر باللسان، شکر بالجوارح۔ پہلا شکر بالقلب ہے، دل میں عظمت قائم ہو جائے اللہ کے احسان کی، یہ شکر بالقلب ہے۔ احسان مندی کے جذبات دل میں سے ابلے جیسے کسی چشمے میں سے پانی ابل رہا ہو۔ پھر ہے شکر باللسان، زبان سے شکر کرو، اللہ کا شکر کرو، کھانے کو دیا اس نے، آپ بھوکے تھے، کمزوری محسوس کر رہے تھے، کچھ مل گیا، کھا لیا، الحمدللہ الذی اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین، اللہ کا حمد، اللہ کا شکر ہر چیز کے اوپر۔ یہاں تک کہ آپ بیت الخلاء میں گئے، فراغت ہو گئی، طبیعت کے اندر انشراح ہو گیا، پہلے طبیعت بوجھل تھی، تو کیا کہیں گے آپ باہر نکلے، باہر نکل کے، وہاں نہیں، بیت الخلاء کے اندر نہیں دعا ہوگی، یہ باہر نکل کے الحمدللہ الذی اذهب عنی العذاب وعافانی، کل شکر اس اللہ کا ہے جس نے مجھ سے اذیت بخش چیز کو دور کر دیا اور مجھے عافیت بخشی۔ سوچئے پیشاب رک جائے تو کیا حشر ہوگا آپ کا، پیشاب نہیں آ رہا، وہ حشر جو ہوگا، اور وہ جو زہریلے اثرات جس کو کہ انسان کا جسم خارج کرتا ہے پیشاب کے ذریعے سے، وہ جسم کے اندر ہی رہیں گے، تو کیا قیامت برپا کریں گے؟ فرض کیجئے آپ کو اجابت نہیں ہو رہی، قبض ہو گیا شدید، اب کیا ہوگا؟ تو ظاہر بات ہے کہ وہاں پہ لفظ کس طرح پیارا آیا ہے، یا الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذی، اذیت بخش شے کو مجھ سے دور کر دیا، وعافانی، اور مجھے عافیت بخشی۔ تو یہ شکر باللسان ہے، اور پھر شکر بالجوارح، اپنے تمام وجود سے شکر کرنا، کیا معنی؟ اللہ کی اس نعمت کا صحیح صحیح استعمال، اس کو آپ نے غلط استعمال کیا تو یہ ناشکری ہوگا، یہ کفران نعمت ہو گیا، یا اگر اللہ نے ایک نعمت دی آپ نے استعمال ہی نہیں کی، یہ بھی کفران نعمت ہے۔ اللہ نے سب سے بڑی نعمت قرآن دیا اور آپ نے اس کی طرف توجہ ہی نہیں کی، یہ سب سے بڑا کفران نعمت ہے، اس لیے کہ اس سے بڑی نعمت اور کوئی نہیں، نعمت ہدایت سے بڑی کوئی نعمت نہیں۔ ہدایت وہ نعمت ہے کہ کوئی شے اگر ہدایت کے بغیر ہے تو وہ نعمت نہیں ہے،
دولت ہے، اولاد ہے، اقتدار ہے، لیکن ہدایت نہیں ہے تو یہ چیزیں پھر نعمت نہیں رہیں گی. آپ اولاد کو نعمت سمجھتے ہیں اور دولت کو نعمت سمجھتے ہیں اور اقتدار کو اور شہرت، نہیں، یہ تو زحمت بن جائیں گی. ہدایت نہیں ہے تو آپ انہیں غلط استعمال کریں گے، اولاد کی غلط تربیت کریں گے، اور اللہ پھر پوچھے گا یہ میری امانت تھی تمہارے پاس، تم نے اس کی کیسے تربیت کی، تم نے اسے میرا بندہ بنا کر اٹھانے کی کوشش کی یا غافل بنا دیا، دنیا کی طرف ہی پہ لگا دیا، خود بھی لگے رہے انہیں بھی لگا دیا. تو یہ ہے نعمت کا کفران نہ ہو بلکہ نعمت کا صحیح صحیح استعمال، یہ ہے شکر بالجوارح پورے وجود کے ساتھ شروع کرنا. تو فرمایا عزت فی الدنیا یحبک اللہ. دنیا میں ایک دوسری حدیث بھی سن لیجئے، یہ بڑی پیاری ہے. حضور نے فرمایا مالی ولی الدنیا، دیکھو مجھے تمہاری اس دنیا سے کیا سروکار. انما مثلی، میری مثال تو اس شخص کی ہے، کراکب، ایک سوار اونٹ پر یا گھوڑے پر سفر کر رہا ہے، لیکن وہ استظل تحت شجرۃ، ایک درخت کے نیچے تھوڑی دیر کے لیے استراحت کے لیے، اس کے سائے میں، اس کی ظل میں، استظل، اس کے سائے کے اندر تھوڑی دیر کے لیے وہ استراحت کے لیے رک جاتا ہے. ثم راح فترک، پھر اس کے بعد وہ چھوڑتا ہے اور اپنی منزل لیتا ہے. ظاہر بات ہے کہ وہ عارضی قیام تھا، یہ اس کا وطن نہیں ہے، یہ اس کا گھر نہیں ہے، یہ اس کی منزل نہیں ہے. اسی طرح یہ دنیا تمہاری منزل نہیں ہے، تمہارا گھر نہیں ہے، تمہارا وطن نہیں ہے. حضور نے فرمایا انما دنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ، یہ دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی کیونکہ اسی میں تمہارا امتحان ہونا ہے، یہ تو امتحان گاہ ہے، لیکن بہرحال اس میں اللہ نے تمہاری ضرورتوں کو پورا کرنے کی جو چیزیں رکھی ہیں ان کو استعمال کرو، لیکن یہ کہ اس کو مطلوب اور مقصود اور محبوب نہ بنا لو. اسی کو بعض ہمارے بعض علماء جو ہیں بڑی پیاری مثال دیتے ہیں کشتی کے معنی. کشتی پانی میں ہے تب تک تو عافیت ہے، کشتی میں پانی آ گیا اب تباہی ہے. دنیا میں رہو کوئی حرج نہیں، کن فی دنیا، رہو دنیا میں، کان نہ کا غریب اور عابر و سبیل، اور دوسری یہ مجھے تمہاری دنیا سے کیا سروکار. انما مثلی کراکب استظل تحت شجرۃ ثم راح فترک، اس سوار کی سی مثال ہے میری تو جو کوئی کسی درخت کے سائے میں تھوڑی دیر کے لیے رکتا ہے ذرا سا آرام کرنے کے لیے، زیادہ تھکان ہو گئی چیز سے دور کرنے کے لیے، پھر وہ جاتا ہے اور درخت کو چھوڑ کر اپنا راستہ لیتا ہے. ایک اور حدیث آتی ہے، اس کا مجھے متن اس وقت پورا یاد نہیں ہے، ایک صحابی فرماتے ہیں کہ میں حاضر ہوا تو میں نے دیکھا کہ حضور پر عجیب کیفیت ہے کہ آپ جیسے کہ اپنے دونوں ہاتھوں سے کسی چیز کو دھکا دے رہے ہیں. میں کچھ دیکھتا رہا، اس کے بعد پھر جب یہ کیفیت ختم ہوئی میں نے پوچھا حضور یہ کیا معاملہ تھا؟ فرمایا دنیا ایک نہایت خوبصورت عورت کی شکل میں میرے سامنے لائی گئی، اب میں اسے دھکے دے رہا تھا کہ مجھے تم سے کیا سروکار. تو یہ ہے اصل میں زہد فی الدنیا. اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ کے محبوب بن جاؤ تو دنیا میں زہد اختیار کرو. اور اگلا معاملہ اس سے بھی زیادہ پریکٹیکل ہے، بہت پریکٹیکل ہے، بہت پریکٹیکل ہے. اخلاقیات کے اندر یوں سمجھیے یہ بلند ترین تعلیمات میں سے. وزہد فیما اید الناس یحبک الناس، جو چیز لوگوں کے ہاتھوں میں ہے اس میں زہد اختیار کرو. تم نے دیکھا کسی کو دولت مند ہے تو یہ نہ ہو کہ حسرت پیدا ہو جائے کہ دولت میرے پاس کیوں نہیں، یا رشک ہی کے اندر یہ بات آ جائے کہ ایسی دولت مجھے بھی ملنی چاہیے، پھر یہ زہد کے خلاف ہو جائے. اگرچہ رشک کرنا حرام نہیں ہے، حسد حرام ہے، لیکن یہ ہے کہ اگر یہ بات آ گئی تو گویا کہ زہد کے صرف خلاف ہو گیا. یہ جو ایک اونچا رتبہ ہے، اگر لوگ سمجھے کہ دولت مند دیکھے کہ یہ آدمی آیا تو ہے میرے پاس لیکن میری دولت سے تو اس سے کوئی سروکار نہیں تھا، یا تو آیا تھا مجھے کوئی کلمہ خیر کہنے کے لیے، یا کوئی اور حقوق العباد میں سے کوئی حق ادا کرنے کے لیے، میں مریض تھا تو میری عیادت کرنے آ گیا تھا، لیکن اس سے میری دولت سے کوئی سروکار نہیں، اس کے اندر میں نے کوئی لالچ محسوس نہیں کیا، اس کی آنکھوں میں مجھے کوئی حوث نظر نہیں آئی. تو اگر ایسا ہوگا تو وہ شخص آپ سے محبت کرنے لگے گا، آپ کا مقام اس کی نگاہ میں بلند ہو جائے گا. اور اگر اس نے محسوس کیا کہ یہ میری دولت سے مرعوب ہو گیا ہے، یہ میرے ٹھاٹھ باٹ دیکھ کر اس کے دل میں حسرت پیدا ہوئی ہے، یا وہ بڑی للچائی ہوئی نگاہوں سے ان چیزوں کو دیکھ رہا ہے، تو وہ آپ سے نفرت کرے گا، محبت نہیں کرے گا. تو عزت فی الدنیا یحبک اللہ،
بحث کی تو مجموعی دنیا سے، دنیا کی زندگی سے، دنیا کی آسائشوں سے، دنیا کی آرائشوں سے، دنیا کی نعمتوں سے، دنیا کی لذتوں سے، دنیا کی تعیشات سے بچو، تو اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگے گا. اور عزت فیما عید الناس، اور زہد اختیار کرو ان چیزوں کے بارے میں جو لوگوں کے ہاتھ میں ہے، دولت ہے، جائیدادیں ہیں، فلاں ہیں فلاں ہیں، تو کیا ہوگا، انسانوں کے دلوں میں تمہاری وقت بڑھ جائے گی. تو یہ در حقیقت ہمارے لیے اخلاقی تعلیم کے اعتبار سے، اور جو میں نے عرض کیا تھا کہ کانٹے کی بات تو ایک ہی ہے، تم طالب دنیا ہو یا طالب عقبا، کلا بل تو سرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا بل تحبون العاجلۃ وتذرون الآخرۃ. اور وما انا جعلنا ما للارض زینۃ لها لنبلوهم ایہم احسن عملا. اللہ تعالی ہم سب کو حق کو سمجھنے اور پھر حق کا اعتراف اور اعلان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ اگر کوئی تکلیف آتی ہے، کوئی مصیبت آتی ہے، کوئی آزمائش آتی ہے، تو اللہ تعالی ہمیں اس میں ثابت قدم رکھے. فصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا.